रशिया भारत को एक दुनिया की बड़ी अहम ताकत के तौर पर देखता है। पाकिस्तान में ना तो कोई आ रहा है ना ही कोई जा रहा है, काफी मुद्दत गुजर गई कि कोई भी मुल्क हमारे साथ किसी तरह का कोई नया मायदा करने के लिए तैयार नहीं है। तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने आपको ऐलान करके तो आइसोलेट कर दिया कि हमने आपसे मुलाकात तक नहीं करनी, क्योंकि किसी मुल्क की कोई जरूरत नहीं बनती कि वो पाकिस्तान जैसे एक गरीब मुल्क को, जो कि दुनिया में एक लाइबिलिटी समझी जाती है, और अगर आप किसी मुल्क में दौरे की बात करते हैं तो उनको पहले जो है वो कान खड़े हो जाते हैं कि अब ये हमसे कुछ पैसे। में पाकिस्तान मीडिया बात कर रहा है अपने आइसोलेशन के बारे में। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे कि खुद पाकिस्तान मीडिया भी ये कबूल कर रहा है कि आज पाकिस्तान पूरी दुनिया से कट चुका है। दोस्तों, एक वक्त था जब पाकिस्तान यूएस की गोद में बैठा हुआ करता था। यूएस के साथ आपके रिश्ते अच्छे होने का मतलब ये है कि पूरी दुनिया आपको हमेशा सपोर्ट करेगी, पर पाकिस्तान ने वो मौका बहुत ही बुरी तरह से गवा दिया। पाकिस्तान ने यूएस को कई बार धोखा दिया, जिसकी वजह से आज यूएस ने पाकिस्तान के साथ कोई भी रिश्ते नहीं रखे हैं। वहीं दूसरी ओर मौलवियों की वजह से पाकिस्तान ने फ्रांस के साथ भी पंगा ले लिया। वो फ्रांस जो यूरोपियन यूनियन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है। ले देखिए, पाकिस्तान के पास बचे थे मुस्लिम देश, पर मुस्लिम उम्मा करके पाकिस्तान ने सिर्फ और सिर्फ उनका फायदा उठाना ही चाहा, जिसकी वजह से आज सारे के सारे मुस्लिम देशों ने भी पाकिस्तान को लात मार के निकाल दिया है। आखिरी में उनके पास बचा था चीन के साथ उनका जो सीपेक का प्रोजेक्ट था वो बहुत ही बड़ा एम्बिशियस प्रोजेक्ट था दोनों ही देशों के लिए, पर पाकिस्तान ने इतना करप्शन किया उसमें और उसके सारे प्रोजेक्ट इतने स्लो कर दिए कि चीन भी पाकिस्तान से नाराज बैठा है। आज की तारीख में ये कहना दोस्तों बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि आज पूरी दुनिया में कोई भी देश पाकिस्तान को मुंह नहीं लगाना चाहता। इसी बात को लेकर पाकिस्तान मीडिया में और भी क्या चर्चा हो रही है वो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो का अगला पार्ट। प्यूटन साहब इंडिया गए और वहां पर कोई 28 के करीब कहा जा रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हैं, जिसमें इंडिया और रशिया के बीच डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं। और रशिया की तरफ से जो स्टेटमेंट आई वो ये थी कि वो यानी रशिया भारत को एक दुनिया की बड़ी अहम ताकत के तौर पर देखता है। सर, जिस तरह मैंने बात की, एक तरफ तो हमने देखा कि दुनिया में बहुत बड़े बड़े मायदे हो रहे हैं और बड़े सरबराहान एक दूसरे के कंट्रीज में जा रहे हैं, बल्कि मैं देख रही थी कि मैक्रोन साहब जो हैं वो वहां पर हमें देखा कि केएसओ के मोहम्मद बिन सलमान के साथ उनकी तस्वीरें नजर आई। पाकिस्तान में ना तो कोई आ रहा है ना ही कोई जा रहा है, काफी मुद्दत गुजर गई। और आप इसको कैसे देख रहे हैं सर, इस सारी सिचुएशन को? अब पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान जो है ना वो झूठ और गलत बयानी के बहुत बड़े बड़े अंबार लगा के तो उनके ऊपर बैठ के फेंस सिटिंग कर रहा है। पहली बात तो ये है ना कि आप झूठ और फरेब मसलसल के अमल से निकल के तो अवाम के सामने आए और आके तस्लीम करें कि भाई वी हैव ए प्रॉब्लम इंटरनेशनली। और वो प्रॉब्लम ये है कि कोई भी मुल्क हमारे साथ किसी तरह का कोई नया मायदा करने के लिए, कोई नई रायत देने के लिए, कोई नई नेगोशिएशन करने के लिए तैयार नहीं है, और उसकी वजह बिल्कुल क्लियर है। ये न्यूज़ में कोई ऐसी खुफिया बात भी नहीं है, चूँकि आपने जो पॉलिसियाँ अपनाई हैं गुज़श्ता 3 सालों के दौरान या उससे भी पहले, उनका नतीजा ये है कि दुनिया ने आपके बारे में एक मौक़िफ़ बना लिया है। मसलन यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जो है वो आल दो के उसके जितने भी मसाइल हों या उसमें जिस तरह की भी कोई गलत या सही हुकूमतें आ जाएं, लेकिन उसका स्टिल इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक जो वेट है एज ए सुपर पावर और जो एक फैसला कुन ताकत है वो अब भी बरकरार है। उसको बेशक एक चैलेंज दरपेश है, लेकिन वो ताकत ख़त्म नहीं हुई है। तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने आपको बाबांग दैल बिल्कुल ऐलान करके तो आइसोलेट कर दिया कि हमने आपसे मुलाकात तक नहीं करनी है, क्योंकि मुल्कों के दरमियान कोई ताल्लुकात जहाँ सरबराह आपस में मुलाकात ना कर सकें और एक दूसरे को वो जो कहते हैं ना आई टू आई ना देख सकें, तो ज़ाहिर है फिर वो ताल्लुकात नहीं होते। उसका मतलब ये है कि आपके दरमियान कोई सख्त किस्म की मामलात जो हैं वो चल रहे हैं जिनको एड्रेस किया जाना चाहिए था। लेकिन वो एड्रेस करने के बाद आपने अपने अवाम को ये बताया कि नहीं जी एवरीथिंग इज़ गुड, हमारा तो कोई मसला ही नहीं है जी, हम तो माशाल्लाह बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। और झूठ पे मबनी आदाद व शुमार और इंडिकेटर्स और इशारिये आप दिखा रहे हैं कि हम 2 साल में इतना कर लेंगे और 5 साल में इतना कर लेंगे, यानी बिल्कुल ही जो कहते हैं ना अफसाने सना के तो आप हकायक पे जो है वो पर्दा डाल रहे हैं। और इनफैक्ट आपका जो इंटरनेशनल रोल है वो फेंस सिटिंग है
آپ جو ہے وہ فینس پہ بیٹھے ہوئے ویٹنگ فار اللہ والی بات ہے کہ پتہ نہیں کس وقت کوئی معجزہ ہو جائے تو یہ دنیا جو ہے اس میں کوئی ایسی چیزیں ہو جائیں جس کی وجہ سے ہمیں اس سے بچت ہو، اور اس کے نتیجے میں ظاہر ہے دنیا کی آپ کو جو مغربی دنیا ہے جس کا بہت بڑا اثر ہے آج بھی دنیا کی اکانومی میں اور پالیٹکس میں، وہ تو ظاہر ہے امریکہ کو فالو کرے گا، اور انہوں نے فالو کر کے آپ کو اگنور کر دیا ہے۔ اگر اب کہیں سے کوئی چھوٹی موٹی خبر آتی بھی ہے تو وہ آپ کے اگینسٹ آتی ہے۔ مثلا یورپین یونین نے یہ جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا اس کا سختی سے نوٹس لے لیا، یا کسی اور ملک نے جو ہے وہ کوئی فرانس نے یہ بات کر لی وغیرہ وغیرہ، تو یہ آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہم ایک بند گلی میں پھنس گئے ہیں، چونکہ ہم نے بنیادی طور پہ جو فارن پالیسی ہے وہ چین اورینٹڈ کر دی تھی کپل آف ایئرس اگو، لیکن انفارچونیٹلی چین کے بھی معاملات جو ہیں وہ درمیان میں اس قدر بدل گئے ہیں کہ چین بھی آپ کو اس طرح کا سپورٹنگ ہینڈ جو ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں وہ نہیں دے رہا ہے جو وہ 2 سال پہلے یا سال پہلے آپ کو دینے کے لیے تیار تھا، جس کی وجہ سے آپ سفارتی سطح پہ 100% آئسولیٹڈ ہیں، اور جس کا آپ کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ یہاں نہ کوئی آتا ہے اور نہ کوئی جاتا ہے۔ ظاہرہ آئے گا کوئی، جو میں نے آپ کو وضاحت کر دی کہ کس لیے آئے گا، تو جائے گا تب جب آپ کو انوائٹ کیا جائے گا نا، تو انوائٹ تو تب آپ کو کیا جائے گا جب آپ کے ایجنڈے جو ہے وہ کھل کے لوگوں کے سامنے آئیں گے کہ بھائی آپ اس دنیا میں رول کیا پلے کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کے جس طرح میں نے سوال کیا جیسے پریزیڈنٹ پیوٹن وہاں پر آئے تو ساتھ ہی ہمارا کنٹری بھی ہے، تو ہم کیا یہ کر سکتے تھے کہ ہم بھی ان کو دعوت دیتے؟ کہ ایک تو آپ کے ایجنڈے پہ جو ہے، اگر سب سے بڑا جو ایجنڈا وہ اسلاموفوبیا کے خلاف دنیا میں جنگ ہے، یا دنیا میں اسلامی بلاک بنا کے تو باقی دنیا کو جو ہے وہ بیلنس کرنا ہے، یا آپ کا سارا جو فوکس ہے وہ انڈیا ہے کہ ہر کام جو ہمارا ہوگا سفارتی سطح پہ وہ انڈیا کو سامنے رکھ کے ہوگا، تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے ڈیفینیٹلی آپ کو کوئی ملک انوائٹ نہیں کرے گا، چونکہ کسی ملک کی کوئی ضرورت نہیں بنتی کہ وہ پاکستان جیسے ایک غریب ملک کو، جو کہ دنیا میں ایک لائبلٹی سمجھی جاتی ہے، پاکستان دنیا میں ایسٹ نہیں سمجھا جاتا کہ اس کو لوگ اپروچ کریں کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے، پاکستان کو دنیا میں لائبلٹی سمجھا جاتا ہے۔ اور اگر آپ کسی ملک میں دورے کی بات کرتے ہیں تو ان کو پہلے جو ہے وہ کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اب یہ ہم سے کچھ پیسے مانگیں گے، یہ تو کوئی خوشخبری نہیں آتی نا کہ آپ کچھ لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ کو کوئی انوائٹ نہیں کرتا تو آپ دورہ نہیں کر سکتے، اس لیے آپ آئسولیٹڈ ہیں۔ یہ بات ہوئی آپ کی آنے جانے کی کہ نہ یہاں کوئی آتا ہے نہ کوئی جاتا ہے، یہ بڑی سیڈ اور بہت ہی اداس کر دینے والی بات ہے، لیکن یہ بات حقیقت ہے، اور جب تک حکمران طبقات اس حقیقت کو تسلیم نہیں کرتے یہ مزید جو ہے وہ دلدل میں پھنستے چلے جائیں گے۔ رہا سوال پوٹین کا انڈیا کا دورہ، تو یہی بات تو میں کر رہا ہوں کہ اب یہ آؤٹ آف بلو جو ہے وہ کوئی پوٹین اتنے بڑے طاقتور ملک کا اس وقت جو ہے سربراہ کے طور پہ وہ ایسے نہیں ہے کہ ایسے آ گیا یا آ کے اس نے 28 معاہدے یا 30 معاہدے یا جتنے بھی ہیں وہ سائن کر لیے۔ اس کے پیچھے ظاہر ہے کہ ایک پورا تسلسل ہے انڈیا کی خارجہ پالیسی کا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دنیا جو ہے وہ ظاہر ہے چیریٹی لے کے تو انٹرنیشنل ریلیشن میں نہیں جاتی ہے، اس میں لے اور دے، جس کو لو اور دو کی بنیاد پہ جس کو آپ کہتے ہیں۔ اب اگر روس نے یہ سارے معاہدے سائن کیے ہیں تو اس کے بدلے میں ان کو پتا ہے کہ انڈیا کے پاس کیا پوٹینشل ہے، اور انڈیا کی جو ایک گروئنگ مارکیٹ ہے انٹرنیشنلی، ایک لیڈنگ قسم کی مڈل کلاس ہے، پرچیزنگ پاور ہے، اور دنیا کے کاریڈورز میں اب جو اس کا اثر و رسوخ بڑھتا جا رہا ہے، جو منڈی میں اس کا حصہ بڑھتا جا رہا ہے، اس میں ظاہر ہے روس ایز اے اکنامک اور پولیٹیکل پاور کے اپنا حصہ دیکھ رہا ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ ایک ریسیپروکل ہے جس کی بنیاد پہ وہ آئے ہیں۔ انہوں نے کچھ لوگوں کی بے شک ناراضگی بھی مول لی ہوگی، سب کچھ کیا، لیکن ان کو اپنا فائدہ اور اس کا پوٹینشل نظر آتا ہے۔ تو آپ ان کو دعوت دیتے تو سب سے پہلے تو آپ نے مسئلہ کشمیر نکال کے آگے رکھنا ہوتا ہے ٹیبل پہ۔
اب ظاہر ہے ہمیں بھی مسئلہ کشمیر حل ہونے سے بڑی ہمدردی ہے، بلکہ سب سے زیادہ ہے، حل ہونا چاہیے، لیکن اب یہ ہے کہ آپ اپنی نسلوں کو ایک مسئلے کی نظر کر کے تباہ و برباد نہیں کر سکتے۔ اب کون آ کے آپ کی کہانی سنے گا 50 سال پرانی، 70 سال پرانی کہانی سنے گا اور وہ گڑے مردے اکھاڑے گا کہ کوئی جی یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں ہیں ان پہ عمل کرا دیں، وہ جی انڈیا کی مذمت کر دیں، وہ جی فلاں کرتے ہیں، وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ نہ صرف آپ نے اپنا وقت ضائع کیا بلکہ آپ نے دنیا کا وقت ضائع کیا، اور دنیا کب تک جو ہے وہ آخر آپ کی یہ رام کہانی جو ہے وہ سنتی رہے گی کہ جی وہ کریں۔ اب آپ نے روس کو تو یہ سننے کے لیے تو تیار نہیں تھا نا کہ آپ انڈیا کو کہیں جی کہ کشمیر جو ہے وہ سلور پلیٹ میں رکھ کے ہمیں دے دے، قراردادوں کے نام پہ، ریفرنڈم کے نام پہ، رائے شماری کے نام پہ، یا وہاں پہ رائے شماری کرا دے چونکہ وہاں مسلم پاپولیشن ہے تو ہمارے حق میں ووٹ دے گی۔ یہ اس طرح کی بچکانہ باتیں سننے کے لیے کوئی اپنے کان آپ کو لینڈ نہیں کرے گا، نہیں دے گا کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے کان کھاتے رہیں، آپ جتنی دعوتیں مرضی دیتے